السلام علیکم، کیسے ہیں آپ لوگ؟ آج میں آپ کو بتاؤں گی جو امبرائڈری پیچز ہوتے ہیں کپڑوں پہ لگانے کے لیے، ان کو آپ گھر میں کیسے کاٹ سکتے ہیں بہت صفائی کے ساتھ۔ ان کے لیے جو ٹولز چاہیے ہوں گے وہ یہ ہیں کہ یہ ہے کاویہ، یہ پاکستان سے ایزیلی مل جاتا ہے، یہ الیکٹرانک ہوتا ہے اور یہ الیکٹرک کے کام میں ہی زیادہ تر یوز ہوتا ہے، لیکن ان کو پیچز کے کاٹنے کے لیے بھی یوز کر سکتے ہیں آپ۔ یہ ہے ووڈ برنر، اس کو ووڈ برنر کہتے ہیں، یہ انگلینڈ سے لیا ہے میں نے، تو یہ تو کافی اسٹرانگ ہوتا ہے۔ اس سے آپ صرف نیٹ والے پیچز ہی نہیں، سوتی کپڑے کے پیچز بھی کاٹ سکتے ہیں۔ تو سب سے پہلے یہ ووڈ برنر یوز کریں گے، اس کو گرم کرتے ہیں، یہ کیونکہ الیکٹرک ہے تو کوئی ایک منٹ میں ہی یہ کافی گرم ہو جاتا ہے، اور اس کو بالکل جو پیچز کا ایج ہوتا ہے، یہاں امبرائڈری کا اینڈ ہوتا ہے، وہاں آپ اس کے ساتھ ساتھ لگاتے جائیں، تو یہ جو کپڑا کاٹتا جائے گا ساتھ ساتھ، اور پیچز کے جو ایجز ہوتے ہیں وہ بھی بالکل نیٹ ہو جائیں گے، اور اس کے جو تھریڈ ہوں گے وہ بھی باہر نہیں نکلیں گے کیونکہ کپڑا برن ہو جائے گا۔ تو یہ بہت ہی صفائی سے اور بہت نیٹ بنتے ہیں۔ یہ دیکھیں جی کتنی جلدی اور کتنے اچھے سے ہو گیا ہے، بالکل صاف ہو گیا ہے بالکل۔ اب میں آپ کو دوسرا جو کاویہ ہے وہ یوز کر کے بتاؤں گی، اس کو بھی بالکل ویسے ہی پیچز کے بالکل ساتھ جو ایج ہوتے ہیں تھریڈ کی جو کڑھائی ہوتی ہے اس کے بالکل ساتھ ساتھ اس کو ذرا زور لگا کے پھیرنا ہے، تو وہ بھی کپڑا ایزیلی کاٹ دے گا۔ ایسے آپ اپنے گھر پہ بھی کاٹ سکتے ہیں، آپ کو باہر سے کروانے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ سوری، میں ونڈو کے پاس اس لیے تھوڑا سا بیٹھی ہوئی ہوں کہ یہ کافی اسموک چھوڑتے ہیں، تو اس کی وجہ سے کہیں فائر الارم آن نہ ہو جائے، تو یہ ونڈو کے پاس بیٹھ کے ہی کرنا زیادہ اچھا ہوتا ہے کیونکہ اس کی اسموک ذرا اچھی نہیں ہوتی۔ یہ دیکھیں اس سے بھی کتنا اچھا ہو گیا، بالکل نیٹ ہو گیا ہے۔ وہ تو چونکہ جو پہلے بارڈر کیے تھے، پیچز کیے تھے، اس کے تو ایجز بنے ہوئے تھے، اور یہ میں اس لیے کر کے بتاؤں گی کہ اس کے ایجز بنے نہیں ہوتے کڑھائی کے، تو یہ بھی بالکل اس کے ساتھ ساتھ کڑھائی کے ساتھ بہت ہی نیٹ ہوگا۔ دیکھیں کتنی تیزی سے اور کتنا اچھا بن رہا ہے۔ یہ کرنے کے لیے میں نے نیچے چاپنگ بورڈ رکھا ہے کیونکہ ووڈ کا نیچے ہونا زیادہ بہتر ہے، کہیں کوئی چیز خراب نہ ہو جائے، کیونکہ یہ الیکٹرک ہے اور یہ کافی اسٹرانگ بھی ہے، تو کوئی بھی چیز خراب ہو سکتی ہے، تو آپ کوئی بھی ووڈ نیچے رکھ سکتے ہیں جب پیچز کرنے ہوں۔ یہ بہت صفائی سے کر رہا ہے اور یہ اتنا اسٹرانگ ہے، یہ سوتی کپڑے کا بھی کر سکتا ہے۔ یہ دیکھیے نیک بالکل ریڈی ہو گیا، یہ نیک کا پیچر کتنا اچھا لگ رہا ہے، کتنا نیٹ ہے اور بالکل صفائی کے ساتھ ہو گیا ہے۔ اب میں آپ کو اس سوتی کپڑے پہ، آئی ایم ناٹ شیور یہ کپڑا ہے تو سوتی، لیکن مجھے اس کا نام اچھے سے نہیں آتا، مے بی پشمینہ اور سمرینا پتہ نہیں کیا ہے، لیکن یہ بھی آپ کو کر کے بتاؤں گی۔ دیکھیں یہ بھی کتنا اچھے سے ہو رہا ہے بالکل ساتھ ساتھ، اور یہ کافی موٹا کپڑا ہے، یہ بھی ایزیلی کر رہا ہے۔ اور یہ بہت یوزفل ٹولز ہیں، آپ گھر پہ بآسانی کر سکتے ہیں اس کے ساتھ۔ سوتی کپڑے کو کرنے کے لیے آپ کو تھوڑا سا زیادہ زور دینا پڑے گا، زیادہ فورس کے ساتھ اس کو کاٹنا پڑے گا۔
ये देखें जी, ये भी बिल्कुल पास से कर रहा है और अच्छे से कर रहा है। ये देखें, ये भी पैच बिल्कुल रेडी हो गया, कितनी अच्छे से, कितना नीट हो गया है। और ये भी सारे पैचेस। आई होप आपको मेरी वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।